السلام علیکم پیارے بھائیو دوستو، انشاءاللہ آپ لوگ ٹھیک ٹھاک خیر خیریت سے ہوں گے۔ یہ کینہوٹ کا جوسر ہو گیا اور چوپر بھی ہے، اس کے ساتھ بیٹر بھی ہے۔ ابھی اس کے ساتھ یہ بیٹر ادھر لگا ہوا ہے، 3-in-1 اوریجنل کینہوٹ ہے، 1000 واٹ میں، میڈ ان جرمن ہے۔ یہ اس کا بلینڈر ہو گیا، یہ اس کی سپیڈ ہے 1 سے لے کر 8 تک، اس کی آن آف بٹن ہے۔ یہ یہاں سے اس کو کھل جاتا ہے۔ ابھی اس کے اور بلیٹ جو ہے اس کے ڈبے میں پڑے، فی الحال ادھر بیٹر لگے۔ اس کی مشین، اس کی جگ ہوگی، شیشے کی کانچ کی جگ ہے اس کی۔ ایک لیٹر جگ ہے اس کی۔ یہ اس کے سامان ہے، اس کا بلیڈ ہو گیا، کور بلیڈ ہو گیا، اس کا بلیڈ ہو گیا، اس کی سلاد کی کٹر ہو گئے، یہ ہو گیا کدوکش اس کا، اور ایک یہ کدوکش ہو گیا اس کا۔ اوریجنل کے نور میں بھی جرمن، یہ کار واشر ہو گئے، K2 پلس 1750 پی ایس آئی ہے اس کی، میڈ ان جرمن ہے یہ بھی۔ اس کی فل ویڈیو میں نے بنائی ہے، پھر میں آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کر دیتا ہوں بعد میں۔ فی الحال یہ کاٹن پھینک پڑے، کار واشر بہت ہی بہترین چیز، اس کی پریشر بہت تیز ہے، بہت ہی اچھی پریشر ہے۔ سینڈوچ میکر بریولی، میڈ ان جرمن ہے، اوریجنل بریولی سینڈوچ میکر۔ یہ دیکھ لیں پیارے پینو، یہ رولر ہو گیا، یہ ریمنگٹن کا ڈرائر ہو گیا، سپیڈ میں اور یہ رولر ہو گیا ڈیجیٹل میں، 280 ٹیمپریچر ہے اس کی۔ یہ سوئچ بورڈ دیکھ لیں، اس میں 6 دانے یہ آپشن بھی ہے، اس کے 4 دانے یہ ساکٹ ہے، ہر ایک کے ساتھ الگ آن آف بٹن ہے۔ اس کی 5 گز وائر ہے اس کی۔ اور یہ اسٹریٹنر برش ہے، داڑھی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، داڑھی بھی اسے اسٹریٹ کر سکتے ہو، بال بھی اسٹریٹ کر سکتے ہو، بہت ہی بہترین چیز ہے، اور یہ بہت ہی اچھی کوالٹی والی چیز ہے۔ یہ اس کی آن آف بٹن ہے، اس کی اسکرین ٹیمپریچر ہے 100-220 تک لے جا سکتے ہیں اس کو، اس کی سپیڈ 220 تک، اس سے داڑھی بھی اسٹریٹ ہوتی ہے اور بال بھی۔ یہ دیکھ لیں الیکٹرک ہے، بہت ہی بہترین چیز ہے یہ۔ یہ ٹومی ٹی پی کا فیڈر وارمر ہے، اس کی 3 سپیڈ ہے، یہ بھی اچھی چیز ہے۔ فیڈر وارمر میں سے ٹومی ٹی پی سب سے اچھا فیڈر وارمر ہے۔ اور یہ لیمپ ہو گیا، اسٹڈی لیمپ، ایل ای ڈی لائٹ ہے اس میں، بلیک کلر میں۔ اور یہ بلینڈر ہو گیا، میڈ ان جاپان کا، 110 ہے یہ، 110 بجلی پہ چلتے ہیں، بغیر اڈاپٹر کا نہیں چلے گا، یہ اڈاپٹر کے ساتھ چلتے ہیں بلینڈر ہے۔ اس کے ساتھ 2 دانے ایکسٹرا گلاس بھی ہے،
जग एक्स्ट्रा जग पी सकते हैं प्लास्टिक के कवर में, बेहतरीन चीज़ है ये भी।